آپ نے मारूत तैयारे के खिलाफ हमारी नाकाम कोशिशों का जो अहवाल बताया है, उसकी रोशनी में मुझे मजीद कोई बराह रास्त कोशिश बेसूद लगती है। दुश्मन पूरी तरह चौकन्ना और मुंतजिर है। मजीद नुकसान उठाने के सिवा कुछ हाथ नहीं आएगा और मिशन मजीद मुश्किल हो जाएगा। मेरे ख्याल में ऐसे में बिलवास्ता कोशिश के अलावा हमारे पास कोई चारा नहीं है, और इस हवाले से मेरी राय में कर्ट टैंक मारूत तैयारे के प्रोजेक्ट तक रसाई का सबसे बेहतरीन और महफूज रास्ता है, और मैंने उस जर्मन गोरे तक रसाई की एक तरकीब निकाल ली है। कामयाबी या नाकामी तो खैर अल्लाह के हाथ में है, लेकिन कोशिश करने में कोई हर्ज नहीं। खान साहब ने हाँ में गर्दन हिलाई और कुछ देर सोचने के बाद कहा, कर्ट बैंक का कयाम हिंदुस्तान एयरक्राफ्ट लिमिटेड के बेंगलोर के एयरबेस पर वाक़े रिहाइश गाह में है, और पंडित नेहरू के बाद गालिबन उसे ही इंडिया में सबसे ज्यादा सिक्योरिटी दी जाती है। वो जब कभी बेंगलोर के बाजार वगैरह का रुख करता है तो खुसूसी फोर्सेस का 20 जवानों का दस्ता 3 जीपों पर उसकी गाड़ी के आगे पीछे चलता है, और उसकी आमद से पहले दुकानें आम लोगों से खाली करवा ली जाती हैं। यूं समझ लो कि कोई परिंदा भी उसके पास पर नहीं मार सकता। मैंने कहा, ये तो मैं अंदाजा लगा सकता हूँ, असल बात ये पूछनी है कि उसके दिल्ली आने पर कोई रोक टोक तो नहीं है। खान साहब ने कहा, वो कभी 15-20 दिन कभी महीने में दिल्ली का चक्कर लगाता रहा है। उसकी आमद उमूमन वजारत दिफा के आला अहलकारों या कभी कभी वजीर दिफा कृष्णन मेनन जी से सरकारी मुलाकात के लिए होती है। ताहम वो कभी कभार तफरीही दौरे पर भी दिल्ली आता रहता है। मैंने मुतमईन होकर कहा, ठीक है, इसका मतलब है कि हम किस्मत आजमाई कर सकते हैं। उन्होंने चौंक कर मेरी तरफ देखा। बोले, कैसी किस्मत आजमाई? उसका हिफाजती दस्ता दिल्ली में भी साए की तरह उसके साथ रहता है। मैंने हंसते हुए कहा, भाई मैं उस जर्मन गोरे को मार गिराने का कोई इरादा नहीं रखता। वैसे भी वो मारूत तैयारे का प्रोजेक्ट तो मुकम्मल कर ही चुका है, अब उसकी जान लेने का कोई खास फायदा नहीं। खान साहब ने कदरे झुंझलाकर कहा, तो फिर उसका अचार डालने का इरादा है मेरे भाई? जरा खुलकर बताओ कि उसे किस नुस्खे में इस्तेमाल करना है। मैंने उनकी हालत से लुत्फानंदोज होते हुए कहा, पहले उस तक रसाई तो हासिल हो, उसके बाद सोचेंगे कि उसे किस इस्तेमाल में लाना है, और मैंने उस तक रसाई का एक तरीका ढूंढ लिया है। आगे हमारी किस्मत। मेरी बात सुनकर वो जोशो हैजान से भरपूर लहजे में बोले, क्या वाकई? अगर ऐसा हो जाए तो शायद मारूत नामी उस सांप का सर कुचलने का कोई रास्ता ढूंढ सकें। आप जल्दी से ये बताओ कि तुम कैसे कर्ट टैंक तक रसाई हासिल करने की कोशिश करोगे। मैंने जवाब देने की बजाय लिबास में हाथ डाला और लिफाफे में बंद होली की अजीमुशान सालाना पार्टी का वो दावतनामा निकाल कर खान साहब के सामने रख दिया। खान साहब ने वो दावतनामा निकाला और उसके मुंदरजात का बगौर जायजा लिया और फिर वजाहत तलब नजरों से मुझे देखा। मैंने कहा, आपको ये दावतनामा जल्द से जल्द कर्ट टैंक तक पहुंचाने का बंदोबस्त करना है। मुझे पता है ये काम आप ज्यादा बेहतर अंदाज में कर सकते हैं। उनकी नजरों में बदस्तूर सवाल देखकर मैंने कहा, वेश जी को तो आप जानते हैं ना? उन्होंने जल्दी से कहा, हाँ बिल्कुल जानता हूँ, मैंने भी 2 सूट उससे सिलवाए हैं। बुढ़ा बहुत ज्यादा पैसे लेता है मगर अपने फन में माहिर है। मुझे ये भी पता है कि उसके घर हर साल मुनक्किद होने वाली होली की पार्टी भी अपनी मिसाल आप होती है। मैं कभी शरीक तो नहीं हुआ, लेकिन चर्चे बहुत सुने हैं। बहुत ही खासुल खास लोग मदऊ किए जाते हैं। मैंने पूछा, मेरा ख्याल है वो कर्ट टैंक भी वेश जी और उसकी वजह शोहरत से वाकिफ होगा। खान साहब ने जोर से हाँ में सर हिलाया। बोले, वेश जी के सबसे बड़े मद्दाह गोरे ही तो हैं, अमरीकी, अंग्रेज, जर्मन, पुर्तगाली। वेश जी उनकी पसंद के ऐन मुताबिक सूट सी कर देता है ना। मुझे यकीन है कर्ट टैंक भी उसी से सूट सिलवाता होगा। मैंने कहा, और इस साल वेश जी की तरफ से कर्ट टैंक को ये दावतनामा मौसूल होगा जिसमें उससे बसद इसरार शिरकत की दरखास्त की गई होगी। बराह मेहरबानी दावतनामा पलटकर पुश्त मुलाहिजा करें। खान साहब ने मेरी दरखास्त पूरी की। उनकी नजरें वेश जी के हाथों से लिखे गए जुमलों पर जम गईं। उन्होंने एक एक लफ्ज जमा कर पढ़ा। बोले, सब मसरूफियात छोड़कर अपनी शिरकत यकीनी बनाएं। मैं इस तकरीब में बेचैनी से आपका इंतजार करूंगा। बसद खुलूस, ओपी वैश। फिर उन्होंने सवालिया नजरों से मेरी तरफ देखा। बोले, तुमने ये दावतनामा तो खैर किसी तरह हासिल कर लिया होगा, लेकिन कर्ट टैंक के नाम ये पैगाम कैसे लिखवाया? ये वेश जी के हाथ की तहरीर है ना? मैंने कहा, हाँ उसी ने लिखा है, बड़े प्यार से। लेकिन उसने ये पुरजोर और पुरखुलूस दावत कर्ट टैंक को नहीं दी, बल्कि उसका मुखातिब मैं हूँ। खान साहब ने हैरानी से कहा, भाई तुम्हारी वेश जी से ऐसी पक्की दोस्ती कैसे हो गई? वो खूसट तो किसी से सीधे मुंह बात नहीं करता। मैंने हंसते हुए कहा, यूं समझ लें कि उसे एक खास तावीज घोल कर पिला दिया है जिससे वो मेरा गर्विदा हो गया है। तफसील बाद में पूछ लीजिएगा। ये बताइए कि ये दावतनामा मिलने पर कर्ट उस पार्टी में खिंचा चला आएगा या नहीं? खान साहब ने पुरयकीन लहजे में कहा, भाई वो तो सोचे समझे बगैर चला आएगा।
یہ سالے گورے یہاں ایسی تفریحات کے لیے ترس رہے ہوتے ہیں۔ ویش جی کی پارٹی میں بدیشی شراب کی ندیاں بہتی ہوں گی۔ میں نے کہا وہ تو جب وہاں جاؤں گا تو پتہ چلے گا۔ یہ بتائیے آپ کب تک یہ دعوت نامہ کرٹ ٹینک تک بھجوا دیں گے؟ خان صاحب نے چند لمحے غور کر کے کہا، فکر نہ کرو بھائی، کل ہی انتظام کرتا ہوں، زیادہ سے زیادہ پرسوں صبح یا دوپہر تک اس کے ہاتھ میں ہوگا، اور یہ کام انشاءاللہ بالکل غیر مشکوک انداز میں ہوگا۔ اس کی چوکیداری پر تعینات کارندے خود اسے پہنچائیں گے۔ میں نے مطمئن لہجے میں کہا، واہ، اس سے اچھی بات کیا ہو سکتی ہے؟ اب مجھے آپ سے ایک اور مدد درکار ہے۔ آپ نے گزشتہ ملاقات میں مجھے کرٹ ٹینک کے بارے میں کافی باتیں بتائی تھیں، لیکن وہ زیادہ تر اس کی پیشہ ورانہ زندگی کے بارے میں تھیں۔ مجھے اس کی ذاتی زندگی کے بارے میں بھی حتی الامکان تفصیلی معلومات درکار ہیں، اس کے مشاغل، روزمرہ زندگی میں اس کی پسند ناپسند، کوئی شخصی کمزوریاں وغیرہ۔ میں نے اپنی بات وہیں تک چھوڑ کر خان صاحب کی طرف دیکھا جو کچھ سوچ رہے تھے۔ قدرے توقف کے بعد انہوں نے کہا، میں نے تمہیں کرٹ ٹینک کے بارے میں جو کچھ بتایا تھا وہ اس کے بارے میں تیار کردہ ایک دستاویز کے ذریعے میرے علم میں آیا تھا۔ وہ خاصی تفصیلی دستاویز ہے، تاہم اس میں زیادہ تر معلومات اس کی پیشہ ورانہ زندگی کے بارے میں ہیں۔ میں اس دستاویز کا عکس کل تمہارے حوالے کر دوں گا، اور ساتھ ہی اس کی ذاتی زندگی کے بارے میں زیادہ سے زیادہ معلومات اکٹھی کرنے کے لیے اپنے ذرائع حرکت میں لاؤں گا، شاید کسی طرح کام بن ہی جائے۔ میں نے کہا، ہاں بھائی، بس اللہ رب العزت سے مدد ہی مانگی جا سکتی ہے، وہی ناممکن کو ممکن بنانے اور پتھر کے سینے سے چشمے جاری کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ کرٹ کے بارے میں اگر کچھ زیادہ نہ معلوم ہوا تب بھی اپنی سی کوشش تو کروں گا ہی۔ خان صاحب نے سوالیہ نظروں سے میری طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، کرٹ ٹینک کے حوالے سے تم نے پہلے سے کوئی لائحہ عمل مرتب کر رکھا ہے یا؟ انہوں نے اپنا سوال ادھورا چھوڑ دیا۔ میں نے ایک ٹھنڈی آہ بھری، کیسا لائحہ عمل بھائی؟ ابھی تو کچھ بھی یقینی نہیں ہے، ہو سکتا ہے یہ دعوت نامہ ملنے کے باوجود کرٹ نظر انداز کر دے، اپنی پیشہ ورانہ مصروفیات کی وجہ سے وہ چاہنے کے باوجود شریک نہ ہو سکے۔ ہو سکتا ہے وہ اس پارٹی میں تو آئے لیکن مجھے اس کے قریب ہونے کا، اس کی توجہ حاصل کرنے کا موقع نہ مل سکے۔ ہو سکتا ہے وہ مجھے قابل توجہ ہی نہ سمجھے۔ یوں سمجھ لیں کہ میں اندھیرے میں پرندہ پکڑنے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن ناکامی کا امکان لگ بھگ یقینی ہونے کے باوجود میں محض اللہ سبحانہ وتعالی کی غیبی امداد کی امید پر اپنی سی کوشش ضرور کروں گا، کیونکہ اس کے سوا میرے پاس کوئی راستہ ہے ہی نہیں۔ خان صاحب نے میری زبان سے نکلنے والا ایک ایک لفظ غور سے سنا۔ اس اثنا میں خانم بھی چائے سمیت وہاں پہنچ چکی تھی اور ہماری گفتگو توجہ سے سن رہی تھی۔ انہوں نے میری بات سن کر کہا، مداخلت کے لیے معافی چاہتی ہوں جمال بھائی، میں نے خان صاحب کی زبانی آپ کے بارے میں جو کچھ سنا وہ میرے لیے لگ بھگ ناقابل یقین تھا۔ ایک بظاہر عام سا نوجوان یک کے بعد دیگرے اتنی خطرناک مہموں میں کیسے سرخرو ہو سکتا ہے؟ لیکن آج آپ نے جو بات کی ہے اس نے میرے ذہن پر سے ابہام کے جالے بالکل ہٹا دیے ہیں۔ واقعی انسان تو کسی مقصد کو پانے کے لیے اپنی بساط بھر کوشش ہی کر سکتا ہے، ناکامی یا کامیابی سے ہمکنار کرنا تو ذات باری ہی کی مرضی ہے، اور وہ اپنی منشا کی تکمیل کے لیے کسی بہت بڑے ظاہری وسیلے کا محتاج نہیں ہے۔ چاہے تو چیونٹی سے ہاتھی مروا دے یا ابرہا کے لشکر کے ہاتھیوں کو کھائے ہوئے بھس کا ڈھیر بنانے کے لیے قطار در قطار کنکر بردار ننھے پرندے بھیج دے۔ ظاہری بات ہے میں خانم کی ان باتوں کی تائید میں سر ہلانے پر ہی اکتفا کر سکتا تھا۔ ادھر خان صاحب نے صبر و تحمل کے ساتھ اپنی شریک حیات کی بات مکمل ہونے کا انتظار کیا اور پھر گہری سانس لے کر کہا، خاتون، یہ سب تو میں نے جمال سے پہلی ملاقات میں ہی سمجھ لیا تھا۔ میں نے اپنی مناسب حد تک طویل پیشہ ورانہ زندگی میں عملی معاملات کے ان پہلوؤں کا میں نے پہلے کبھی اس انداز میں تجزیہ نہیں کیا۔ مجھے اعتراف ہے کہ میں نے جمال سے بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہے، جس سے مجھے اپنے تازہ ترین سانحے سے عہدہ برا ہونے میں بہت مدد ملی۔ بلا شبہ اللہ پر خلوص دل سے توکل اکثر ناممکن کو ممکن بنا سکتا ہے، مکمل انجان راہوں پر مشعل راہ بن سکتا ہے۔ میں نے ان کی باتیں سن کر اپنے خیالات یکجا کرتے ہوئے کہا، خان صاحب، صرف اتنی سی بات ہے کہ میرے پاس اللہ رب العزت کی کرم فرمائی پر انحصار کے علاوہ کوئی راستہ نہیں۔ البتہ میں نے اپنی بساط بھر کوشش سے کبھی پہلو تہی نہیں کی۔ مجھے جب وطن عزیز کی سلامتی میں اپنا کردار نبھانے کی دعوت دی گئی تھی تو مجھے بالکل سمجھ میں نہیں آیا تھا کہ مجھ جیسا بالکل عام سا بندہ دشمن ملک میں جا کر کون سا تیر مار سکے گا، لیکن میں نے صرف یہ سوچ کر چیلنج قبول کر لیا کہ اپنے تئیں جو بن پڑا ضرور کروں گا، بلکہ یوں کہہ لیں کہ سر دھڑ کی بازی لگا دوں گا۔ زیادہ سے زیادہ یہی ہوگا کہ میں اپنی کوشش میں ناکام ہو جاؤں گا یا اپنی جان گنوا دوں گا۔ اگر ایسا ہوا بھی تو میں کم از کم قیامت کے دن تو اپنے رب اور اپنے ہم وطنوں کے سامنے سرخرو ہو کر پیش ہو سکوں گا۔ جبکہ اللہ کی مدد شامل حال ہوئی تو میں اپنی ناکافی اہلیت، ناقص وسائل اور تربیت کے باوجود کچھ نہ کچھ کر دکھانے میں کامیاب ہو سکتا ہوں۔ میں اب جو کچھ کر سکا ہوں وہ سب اسی سوچ کا محاصل ہے۔
उन दोनों ने मेरे नजरिए और लाह अमल को सराहा और आइंदा भी कामयाबियों के लिए खुश उम्मीदी का इजहार किया। खान साहब ने कहा, और हाँ ये भी सुन लो, हुमायूंपुर के एक मुतवस्सत आमदनी के हामिल आबादी वाले मोहल्ले में एक छोटा सा खानदान किराए के एक मकान में मुंतकिल होने वाला है। ये खानदान एक उधेड़ उम्र भाई और 2 बहनों और उनकी नानी पर मुश्तमिल है। उस खानदान का कमाऊ पूत रोहित शेखर काफी अरसे से दिल्ली में ऑटो चला रहा है और हाल ही में एक उम्दा नौकरी पर फायज हुआ है, जिसके बाद ये खानदान शहर की एक इंतहाई पसमानदा बस्ती से इस निस्बतन खुशहाल आबादी में मुंतकिल हो रहा है। खान साहब की बात सुनकर मैंने इत्मीनान का सांस लेकर कहा, बहुत मुनासिब। वैसे तो मेरा ख्याल है कि लक्ष्मण अब मेरे कवायफ की जांच पड़ताल बमुश्किल ही करवाएगा, फिर भी हिफ्ज़ मा तक़द्दुम के तौर पर यह बंदोबस्त जरूरी था। अब वो मतलूबा अशिया भी मेरे हवाले कर दें और तरीक़ा इस्तेमाल समझा दें। मैं कल फिर चक्कर लगाऊंगा। उम्मीद है कर्ट टैंक से मुताल्लिक मालूमात तयशुदा मकाम पर मेरी मुंतजिर होंगी। खान साहब ने मेरी बात सुनकर कहा, और हाँ ये बात जहन में रखो, अगर तुम्हें मतलूबा दस्तावेज वगैरह तयशुदा मकाम पर न मिले तो इसका मतलब ये होगा कि तुम्हें आज की तरह घर के अंदर आकर मुझसे मिलना होगा, ताकि मैं बिलमुशाफा तौर पर तुम्हें सूरत हाल से आगाह कर सकूं। खानम ने कहा, भैया तुम इतनी मुश्किलात उठाकर यहाँ तक पहुँचोगे ही, अंदर ही आ जाओ तो ज्यादा बेहतर होगा। मैं तुम्हें मजेदार गर्मा गर्म शामी कबाब, अनारदाने और पुदीने की चटनी के साथ खिलाऊंगी। ये सुनकर खान साहब ने एक बुलंद आहंग कहकहा लगाया और कहा, ठीक है जमाल भाई, हमारी तरफ से कल रात अपनी ज़ियाफत समझो। मैं उस मनहूस अर्जुन के रात भर गहरी नींद सोने का बंदोबस्त कर दूंगा। मैंने उनसे पूछा, ये आप कैसे करेंगे? उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा, एक तरह की नींद की दवाई समझ लो जिसके कोई ज़ेली असरात नहीं होते, ना ही कोई जायका है। खाने पीने की किसी चीज में मिला दो, बंदा 6-7 घंटे के लिए बेसुध होकर सो जाए, जबकि उसे नींद के शदीद गलबे पर कोई शक भी नहीं होगा। मैंने उनकी बातों में गहरी दिलचस्पी लेते हुए पूछा, और ये दवा कितनी देर के बाद असर दिखाएगी? मेरा मतलब है जिस्म में जाने के बाद ये बंदे को दस्तरखान पर ही तो ढेर नहीं कर देगी। खान साहब ने हल्का सा कहकहा लगाया और फिर कहा, मैंने बताया ना कि उसका निशाना बनने वाले को जरा भी शक नहीं होगा। बस यूं समझो कि ये दवा खाने से फारिग होने के बाद रफ्ता रफ्ता खून में शामिल होगी और बतदरीज गुनूदगी का हमला करके मुतल्लिका शख्स को अपनी मर्जी से बिस्तर पर जाने पर मजबूर कर देगी। उसके बाद उसे बेदार करना जुए शीर लाने के मुतरादिफ होगा। सबसे काबिल जिक्र बात यह है कि डॉक्टरी तज्जिये में किसी नशा आवर दवा के असरात नहीं मिलेंगे। मैंने दबे दबे जोश के साथ कहा, ये तो बहुत काम की चीज है खान साहब, बराह करम आप जल्द से जल्द मेरे लिए इसकी अच्छी खासी मिकदार का बंदोबस्त कर दें। उन्होंने इस बात में सर हिलाया, बोले ठीक है, हो सकता है मैं कल ही उसे तुम्हारे हवाले कर दूं और साथ ही तरीका इस्तेमाल भी समझा दूं। ये कराची में तायुनात हमारे महकमे के एक हरफन मौला किस्म के आला अफसर इरफान अहमद की दरियाफ्त है। वो जड़ी बूटियों में गहरी दिलचस्पी रखते हैं और इस तरह के बहुत से टोटके ईजाद कर चुके हैं। मैंने कहा, मेरी गुजारिश है कि आपको इरफान साहब के ईजाद करदा इस तरह के जितने तीर बहदफ टोटके याद हो मुझे लिख कर दे दें, और अगर वो दस्तयाब हों तो मेरे हवाले कर दें, मेरे बहुत काम आ सकते हैं। खान साहब ने मुस्कुराते हुए कहा, मुझे पता था तुम्हें ये बातें जरूर दिलचस्प लगेंगी। बहरहाल मैं अपने जहन पर जोर डालूंगा और अपने साथियों से भी मदद लूंगा। इंशाअल्लाह कल वो टोटके तहरीरी शक्ल में तुम्हारे हवाले कर दूंगा और हद्दुल इम्कान कोशिश होगी कि दस्तयाब अज्जाए तरकीबी भी मुहैया कर सकूं, वरना तुम उन्हें बाजार से भी खरीद सकते हो। उनमें से ज्यादातर किसी भी पिंसार खाने पर बआसानी दस्तयाब होते हैं। मैंने कहा, ये तो बहुत जबरदस्त काम हो जाएगा। अचानक मुझे कुछ याद आया। मैंने कहा, आपसे ओपी वेस्ट जी की सालाना होली पार्टी के बारे में कुछ मालूमात दरकार है। मसलन ये पार्टी कहाँ मुनक्किद होती है और इसमें अंदाजन कितने लोग शरीक होते हैं। इस पार्टी में आला सतह के हुकूमती सरकारी हुकाम और रऊसा शरीक होते हैं, लिहाजा इस तकरीब की सिक्योरिटी का भी खुसूसी बंदोबस्त किया जाता होगा। मैं ये जानना चाहूंगा कि ये सिक्योरिटी अहलकार क्या पार्टी के मकाम के दाखिली दरवाजे और आसपास ही तैनात होते हैं या पिंडाल में भी मौजूद होते हैं? मेरा मतलब है महकमा खुफिया के कारिंदे तो मेहमानों के भेष में नहीं मंडला रहे होंगे। खान साहब ने मेरी बातें गौर से सुनी, फिर संजीदा लहजे में कहा, मुझे यकीन था कि तुम ये सब जरूर पूछोगे। मैं फिलहाल वो सब मालूमात तुम्हारे गोश गुजार कर देता हूँ जो मेरे इल्म में है। बाकी बातें मोहतरम सफीर और दीगर साथियों से मालूम करके कल तुम तक पहुँचा दूंगा। खान साहब ने मुझे जो कुछ बताया उसके मुताबिक वैश की क़यामगाह खासे वसी रकबे पर मुहित थी, जिसके निचले हिस्से को उस तकरीब के लिए एक बड़े से क्लब की शक्ल दे दी जाती है, जहां पीने पिलाने और खाने पीने के वाफिर इंतजामात किए जाते हैं। कई तरह की नशिस्तों का एहतमाम होता है। नशे से निढाल होने वाले अफराद को संभालने और हस्बे मामला तिब्बी इमदाद मुहैया करने के भी इंतजामात किए जाते हैं।
انہوں نے مزید بتایا کہ ہولی کا تہوار منانے کی اصل سرگرمیوں کے لیے ویش جی کی رہائش گاہ کے عقب میں موجود بہت بڑے پارک کو پنڈال کی شکل دی جاتی ہے۔ اسی پارک کے پیچھے گاڑیوں کی پارکنگ کے بھی خصوصی انتظامات کیے جاتے ہیں۔ اس پنڈال کے چاروں طرف سیکیورٹی اہلکار تعینات ہوتے ہیں اور غیر متعلقہ افراد کے لیے وہ ممنوعہ علاقہ ہوتا ہے۔ ڈرائیوروں کے کھانے پینے اور آرام کا بھی وہیں بندوبست ہوتا ہے اور ایک بار وہاں داخل ہونے کے بعد انہیں پارٹی ختم ہونے تک کہیں جانے کی اجازت نہیں ہوتی۔ خان صاحب نے بتایا کہ ان کی معلومات کے مطابق اس تقریب میں 300 سے 400 مہمان مدعو کیے جاتے ہیں اور داخلہ سختی سے صرف دعوت نامہ دیکھ کر ہوتا ہے اور مہمان معمول سے واقف ہونے کی وجہ سے قطعی برا نہیں مانتے۔ ان میں سے بہت سے ہر سال شریک ہوتے ہیں اور بہت سے پہلی بار آتے ہیں۔ بظاہر محکمہ خفیہ کے اہلکار مہمانوں میں شامل نہیں ہوتے کیونکہ اتنے بلند مرتبہ لوگوں کے درمیان ان کے لیے اپنی شناخت پوشیدہ رکھنا لگ بھگ ناممکن ہوتا ہے، لیکن یہ امکان نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کہ دور سے اس پوری تقریب کی نگرانی کی جا رہی ہو اور مہمانوں کی سرگرمیوں پر نظر رکھی جا رہی ہو۔ خان صاحب نے اگلے روز مجھے معلومات مہیا کرنے کا وعدہ کیا، پھر انہوں نے میری مطلوبہ اشیاء میرے حوالے کی اور ان کے استعمال کا طریقہ تفصیل سے سمجھایا اور عملی تجربہ کر کے بھی دکھایا۔ اس دوران خانم کافی، خشک میوہ جات، کئی طرح کی نمکین سوغاتوں وغیرہ سے میری تواضع کرتی رہی۔ رات کا تیسرا پہر ہونے پر میں نے سب کچھ سمیٹ کر رخصت ہونے کی اجازت طلب کی، لیکن خان صاحب نے کہا، یار اتنی رات کو سڑکوں پر شک بھری نظروں کا نشانہ بننے اور پھر لکشمن کے بنگلے پر پہنچ کر وہاں کے عملے کو جگا کر ان کی ناراضی مول لینے سے بہتر ہے کہ تم رات کا باقی حصہ بھی یہیں بسر کرو۔ صبح ہونے سے ذرا پہلے اطمینان سے چلے جانا۔ ارجن کی فکر نہ کرو، وہ دھوپ چڑھے تک لمبی تان کر سوتا ہے۔ خانم نے بھی اپنے شوہر کی تائید کی، لہٰذا میں نے رات کے باقی چند گھنٹے اسی کمرے میں سو کر گزارے۔ خان صاحب نے مجھے جگایا تو فجر کی اذانوں کا وقت تھا۔ وہ دونوں میاں بیوی شاید رات بھر نہیں سوئے تھے کیونکہ میرے بیدار ہونے کے کچھ ہی دیر کے بعد خانم گرما گرم ناشتہ لے آئیں۔ میں نے بنگلے کا عقبی گیٹ پھاندا تو صبح کی روشنی پھیلنے کے قریب تھی اور میں راگنی دیوی کی گاڑی تک پہنچا تو اچھا خاصا اجالا پھیل چکا تھا اور کچھ لوگ گلی کوچوں میں دکھائی دینے لگے تھے۔ میں نے گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ سنبھال کر اگنیشن میں چابی گھمائی تو پہلی ہی کوشش میں گاڑی کا انجن بیدار ہو گیا۔ میں مزید آدھا گھنٹہ ادھر ادھر گھومتا رہا اور پھر لکشمن کے بنگلے کی طرف چل دیا۔ بنگلے کا گیٹ کھلا ہوا تھا، تاہم چوکیدار کی شکل بتا رہی تھی کہ وہ کچھ ہی دیر پہلے جاگا ہے۔ مجھے دیکھ کر اس کی تیوری پر ہلکے سے بل پڑے جو میری رائے میں اس کے دل کی گہرائی میں میرے لیے پوشیدہ بغض کی علامت تھی، تاہم اس نے بظاہر خندہ پیشانی سے میرا استقبال کیا۔ میں گاڑی کو سیدھا اس کی مخصوص پارکنگ میں لے گیا۔ میں نے دیکھا کہ لکشمن کی گاڑی ابھی تک موجود نہیں تھی، اس کا مطلب میں نے یہ لیا کہ وہ ابھی تک واپس نہیں لوٹا ہے۔ میں نے سپورٹ ویمن کے دفتر اور میری رہائش گاہ کے طور پر زیر استعمال انیکسی کے دروازے کا قفل کھولا اور سیڑھیاں چڑھ کر اپنے ٹھکانے پر آ گیا۔ میں نے زینے کے دروازے پر اندر سے کنڈی چڑھائی اور سب سے پہلے خان صاحب سے وصول کردہ مختلف اشیاء والا کینوس کا تھیلا کتابوں کی ذخیرہ گاہ کے طور پر مختص کمرے میں ایک صندوق میں محفوظ کیا۔ راجیو کسی بھی وقت ناشتہ لے کر آ سکتا تھا، لہٰذا میں نے ان اشیاء کے مزید تفصیلی معائنے کو کسی مناسب وقت کے لیے چھوڑ دیا۔ میری توقع کے عین مطابق لگ بھگ آدھے گھنٹے کے بعد راجیو ناشتے کے لوازم سمیت آن دھمکا۔ میں نے بتایا کہ میں لکشمی نارائن ٹیمپل میں ہی ناشتہ کر کے آیا ہوں، البتہ چائے پی لوں گا۔ وہ کچھ دیر میرے پاس بیٹھا رہا۔ میں نے اسے پرشاد میں شریک کیا۔ اس نے سب سے پہلے مجھے اتنے مقدس مقام پر اتنی دھارمک سرگرمیوں میں رات گزارنے پر گرم جوشی سے مبارکباد پیش کی اور یقین ظاہر کیا کہ اتنے غیر معمولی انداز میں میرے نصیب کی کایا پلٹ ایسی ہی سرگرمیوں کا نتیجہ ہے۔ میں کچھ دیر کے بعد نچلی منزل پر اپنے دفتر میں آ گیا اور مختلف فائلوں کا جائزہ لینے لگا۔ لگ بھگ 11 بجے راگنی دیوی بھی اپنی ہم عمر ایک سہیلی کے ساتھ وہاں پہنچ گئی۔ اس نے مجھے مخاطب کر کے انگلش میں کہا، روہت اس سے ملو، یہ سلکشنا بھارتی ہے، ہم سب سہیلیاں اسے پیار سے سیلی کہتی ہیں، یہ ہماری آرگنائزیشن کی بڑی سپورٹرز میں سے ہیں، انہیں تمہاری تعیناتی کا پتہ چلا تو ملنے چلی آئیں۔ میں نے سیلی سے گرم جوشی سے ہاتھ ملایا۔ خالص جنوبی ہند کے باشندوں والے موٹے سے نقوش و نگار اور سانولی رنگت کے ساتھ اگر اس عورت میں کبھی نسوانی کشش رہی بھی ہوگی تو ڈھلتی عمر کے ساتھ رخصت ہو چکی تھی۔ البتہ مسکراہٹ بتا رہی تھی کہ وہ اب بھی اپنے حسن کی تابکاری پر یقین رکھتی ہے۔ میں نے نرم لیکن روکھے لہجے میں کہا، آپ سے مل کر بہت خوشی ہوئی خوبصورت خاتون، میں نے فائلوں میں آپ کے بارے میں پڑھا ہے اور میں ایسی دریا دلی پر آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ سیلی میری باتیں سن کر خوشی سے پھول گئی اور اس نے شکریہ ادا کرنے کے بعد میری وجیح اور عمدہ رکھ رکھاؤ والی شخصیت کی تعریف کی۔ راگنی اس دوران میں فخریہ انداز میں مسکرا رہی تھی۔
اس نے یقیناً اپنی سہیلیوں کے سامنے اپنے ماہرانہ انتخاب کے بلند و بانگ دعوے کیے تھے اور وہ خوش تھی کہ میں نے اس کے دعووں کو بالکل درست ثابت کیا۔